बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा तलबात अस्सलाम वालेकुम। मैं प्रोफेसर मुशर्रफ महमूद आपसे मुखातिब हूँ। हमारा आज का लेक्चर साले अव्वल की गज़ल फैज़ अहमद फैज़ साहब की पहली गज़ल, गज़ल नंबर 11, फैज़ साहब की पहली गज़ल। इसका तारुफ़ी लेक्चर हो चुका है, पहला लेक्चर, जिसमें आपको फैज़ अहमद फैज़ साहब के मकाम, मर्तबे और उसलूब के वाले से बताया गया। वो लेक्चर समाप्त कर लीजिएगा। मुख्तसर दोहरा दूँ कि 20वीं सदी के अजीम तरीन शायर हज़रत अल्लामा इक़बाल के बाद पाकिस्तानी अदब के सबसे बड़े शायर, जालिम समाज के ख़िलाफ़ मौसर आवाज़, एक ऐसे शायर जिनका ज़ाहिर व बातिन यकसा है, जिन्होंने मुल्क व कौम को जगाने के लिए, सोई हुई कौम को जगाने के लिए शायरी की, खुद अमली तौर पर भी जालिम से टकराए और इसके लिए कैदोबंद की सोबतें भी बर्दाश्त की। आपके यहाँ आफाकियत का अंतर नज़र आता है, रुमान और हकीकत का हसीन इम्तजाज है। तफसीली लेक्चर पहला हो चुका, आज दूसरा लेक्चर फैज़ साहब के पहले दो अशार के हवाले से। तो शुरू करते हैं जी। सफ़ा नंबर 107 पर, न गवाओ नावक की नीम शब, दिल रेजा रेजा गवा दिया, जो बचे हैं संग समेट लो, तने दाग दाग लुटा दिया। न गवाओ, मफहूम देख लीजिए, न गवाओ, न गुम करो, गुम ना करो, ज़ाया ना करो। नावक कहते हैं तीर को, नीमकश आधा चला हुआ। बात को समझिए, तीर को अगर आप इस तरह से पूरी ताकत से चलाएंगे तो वो जिस्म के आर पार होगा, जख्म होगा और एक वक्त आएगा जख्म भर जाएगा। लेकिन यहां ये बात है कि तीर को आधा खींच कर चलाया गया, पूरी ताकत से न चलाया जाए तो क्या होगा, तीर जिस्म में, सीने में पेवस्त हो जाएगा, कुछ अंदर और कुछ बाहर। और आप समझ सकते हैं वो एक मुस्तकिल अजियत बना रहेगा, वो हमेशा के लिए तकलीफ बना रहेगा। तो यानी किसी को मुसलसल अजियत देना, तो वो बात हो रही है। नावक नीम कश, दिले रेजा रेजा गवा दिया। रेजा रेजा टुकड़े टुकड़े करना, गवा दिया, गुम कर दिया, ज़ाया कर दिया। तो कहना क्या चाह रहे हैं शायर, जालिम को चैलेंज कर रहे हैं, जालिम हुक्मरान को। क्या कह रहे हैं, तुम अपने तीरों को ज़ाया मत करो। तुमने जो मुझ पे तीर चलाने थे, चला चुके, उन तीरों से मेरा दिल रेजा रेजा हो गया, मेरा दिल टुकड़े टुकड़े हो गया। अब मजीद तीर चलाने की जरूरत नहीं है, मजीद तीर चलाकर ज़ाया न करो। यानी मैं जिंदगी के आखिरी हद तक पहुंच गया, इससे ज़्यादा ज़ख्मी क्या होता, या यूं कह लें कि इतने ज़ख्म हुए कि मजीद ज़ख्मों की ज़रूरत नहीं है। तो अपने तीरों को यूं ज़ाया मत करो, जो बचे हैं संग समेट लो, तने दाग दाग लुटा दिया। संग पत्थर, जो पत्थर मुझे मार चुके हो, दाग दाग, पूरा जिस्म दागदार हो गया, पूरा जिस्म संसार हो गया, पत्थर लग लग के पूरा जिस्म जख्मी हो गया। तो अब मजीद पत्थर ज़ाया न करो, मेरे जिस्म को मजीद पत्थरों की जरूरत नहीं है, जिस्म खत्म हो चुका, आखिरी हद तक चला गया। तो बात को समझिए, ये तो हुआ लफ्जी मफहूम। शायद कहना क्या चाहते हैं, वो ये कह रहे हैं कि मुझ पर मजीद तीर ना चलाओ, मुझ पे मजीद पत्थर ना बरसाओ। लेकिन यह मिन्नत नहीं की जा रही, रिक्वेस्ट नहीं की जा रही कि मजीद जुल्म ना करो। बात को समझिए, यह बैनुल सतूर एक बात समझाई जा रही है। बैनुल सतूर यानी जो असल मफहूम है उसका क्या बनेगा कि तुम जुल्म का हर हरबा आजमा कर देख लो, तुम्हारा जुल्म खत्म हो जाएगा, तुम जुल्म करते करते थक जाओगे, लेकिन मुझे अपने असूलों से नहीं हटा सकोगे, तुम मेरा रास्ता बदल नहीं सकोगे, मेरे असूलों को तुम बदल नहीं सकोगे। मैं अपने असूलों पर कायम रहूंगा। तुम जुल्म करते करते थक सकते हो, तुम्हारा जुल्म खत्म हो सकता है, लेकिन मैं मसालियत नहीं करूंगा, मैं कंप्रोमाइज नहीं करूंगा, मैं जुल्म के आगे नहीं झुकूंगा। यानी यह फैज़ साहब जुल्म की ताकतों को ललकार रहे हैं कि तुम्हारा जुल्म मेरे असूलों को नहीं बदल सकता, लिहाजा मुझ पर तीर ज़ाया मत करो, मुझ पर मजीद संगबारी न करो, इसका कोई फायदा नहीं होगा। एक तो ये मफहूम हुआ।
اس کا ایک مفہوم یہ بھی ہو سکتا ہے کہ تم نے تیر چلا چلا کر مجھے اتنا زخمی کر دیا کہ اب میں ویسے ہی زندہ نہیں رہوں گا، یعنی مقصد کے لیے جان دے رہا ہوں، تم مزید تیر مجھ پر ضائع نہ کرو۔ میں بار بار آپ سے یہ بات کرتا ہوں کہ انسان اور جانور میں بنیادی فرق کیا ہے؟ مقصد حیات کا۔ عزیز طلبہ، انسان اشرف المخلوقات اسی بنیاد پر ہے۔ جانور کا مقصد زندگی نہیں ہوتا، انسان مقصد زندگی لے کر آتا ہے اور وہ مقصد زندگی اسے اپنی زندگی سے زیادہ عزیز ہوتا ہے۔ یعنی اگر انسان کو مقصد زندگی کے لیے جان بھی قربان کرنی پڑے تو وہ اس سے دریغ نہیں کرتا ہے۔ یہاں فیض صاحب یہی بات کر رہے ہیں کہ تم نے اتنے ظلم کیے کہ ظاہری طور پر تم مجھے مار سکتے ہو، میری جان لے سکتے ہو، لیکن یاد رکھیں ایک بڑا شخص نہیں ہوتا، ایک نظریہ ہوتا ہے، ایک تحریک ہوتی ہے۔ ایک شخص کو ختم کر کے آپ تحریک کو نہیں دبا سکتے۔ ابھی حال ہی میں آپ نے دیکھا کشمیر میں نوجوان رہنما تھے، بھارتی فوج نے سمجھا کہ ان کو شہید کر دیں گے تو تحریک آزادی رک جائے گی، ایسا نہیں ہوا۔ ان کی شہادت کے بعد تحریک زیادہ قوت سے بڑھی۔ تو بڑا شخص کے مرنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا، اس کا مشن، اس کی تحریک جاری رہتی ہے۔ تو یہاں فیض صاحب وہی بات کر رہے ہیں کہ تمہارے تیر، تمہارے پتھر مجھے روک نہیں سکتے، میرا راستہ بدل نہیں سکتے، انہیں مجھ پر ضائع مت کرو، کسی اور کے لیے بچا کے رکھو۔ یہ تو میں نے لفظی ترجمہ کیا، اب باقاعدہ مفہوم کی طرف آئیں۔ شاید پہلے شعر میں کہہ رہے ہیں میرا جسم اور دل تو زخموں سے چور چور ہو چکا ہے، اب اپنے آدھے کھینچے ہوئے تیر ضائع نہ کرو، اپنے بچے ہوئے پتھر بھی سنبھال کر رکھو تاکہ کسی اور کے کام آ سکے۔ یہ ہوا مفہوم۔ حوالے کے اشعار دیکھیے، نظر لگے نہ کہیں اس کے دستے بازو کو، یہ لوگ کیوں میرے زخم جگر کو دیکھتے ہیں؟ یعنی میرے زخم کو مت دیکھو۔ یہ بات کی جا رہی ہے تلمی انداز میں کہ ایسا نہیں ہے کہ میں بہت زخمی ہوں، میں منت کر رہا ہوں، میں آوزاری کر رہا ہوں ظالم کے سامنے کہ مجھے معاف کر دو، یا ظالم کو مجھے دیکھ کے ترس آ گیا ہے، وہ مجھ پہ ترس نہ کھاؤ، تم جو ظلم کر سکتے ہو کر گزرو، جو ظلم کا حربہ آزما سکتے ہو آزما دیکھو۔ وہ کہتے ہیں کہ نظر نہ لگے اس کے، اب اس کا مطلب محبوب۔ لیکن میں آپ سے پہلے لیکچر میں عرض کیا، آپ نے شاعر ظالم حکومت کو طنزاً محبوب کہہ رہا ہے۔ جس طرح محبوب ظالم ہوتا ہے، سنگ دل ہوتا ہے، اردو ادب میں محبوب کو صنم کہتے ہیں، صنم پتھر جس پر کوئی اثر نہ ہو۔ تو فیض صاحب کا انداز ہے کہ وہ محبوب اور ظالم حکومت کو ایک ہی سیس میں بات کر رہے ہوتے ہیں۔ تو یہاں اس کا مطلب ظالم جابر حکمران، نظر لگے نہ کہیں اس کے دستے بازو کو، یہ لوگ کیوں میرے زخم جگر کو دیکھتے ہیں۔ یعنی تمہارا ظلم ختم ہو سکتا ہے، تمہاری چالیں سازشیں ختم ہو سکتی ہیں، لیکن میں اپنے اصولوں سے پیچھے نہیں ہٹوں گا، میں اپنے اصولوں پر قائم رہوں گا۔ بہت خوبصورت شعر جی۔ سرفروشی کے انداز بدلے گئے، دعوت قتل پر مقتل شہر میں، ڈال کر کوئی گردن میں توق آ گیا، لاد کر کوئی کاندھے پہ دار آ گیا۔ عزیز طلبہ ذہن میں رکھیے، ظالم کے پاس ایک حربہ اور بھی ہوتا ہے۔ وہ کوشش کرتا ہے محکوم مظلوم کو ڈرانے دھمکانے کی، اس کو ڈرا لیا جائے۔ اب اگر مظلوم ڈر گیا تو ظالم کا حربہ کامیاب ہو جائے گا، لیکن اگر مظلوم نہ ڈرے، اپنے حقوق کے لیے کھڑا ہو جائے، ظالم سے ٹکرائے، تو پھر خود ظالم ڈر جایا کرتے ہیں اور ظلم ختم ہو جاتا ہے۔ اس لطیف نکتے کو ذہن میں رکھیے گا۔ بعضوں کا ظالم کا مقصد وہ نہیں ہوتا، اگر ظالم کہتا ہے تمہیں پھانسی دے دوں گا تو اس کے ذہن میں یہ نہیں ہوتا کہ پھانسی دینی ہے، وہ صرف ڈرا رہا ہوتا ہے، خوف زدہ کر رہا ہوتا ہے۔ ظالم کا سب سے بڑا ہتھیار کیا ہے کہ خوف زدہ رکھا جائے۔ اور فیض صاحب کیا تلقین کر رہے ہیں؟ ظلم سے ڈرنا نہیں ہے، ظلم سے خوف زدہ نہیں ہونا، ظلم سے ٹکرا جانا ہے۔ ظالم کو ختم کر دو گے، سب کا فائدہ ہو جائے گا، اور اگر ظالم کے ہاتھوں خود ختم ہو گئے
تو اس ذلت کی زندگی سے عزت کی موت بہتر ہے۔ تو خوبصورت شعر دیکھیں، ظالم نے للکارا کہ تمہیں قتل کر دیا جائے گا، مصلوب کر دیا جائے گا، اس نے صرف کہا، اور باغی کیا کیے، وہ پھانسی کا سامان ساتھ لے آئے، ہم لے آئے ہیں، پھانسی لگا دو ہمیں۔ مطلب یہ ہم مرنے سے نہیں ڈرتے، ہمیں مرنے سے مت ڈراؤ۔ سرفروشی جان دینا، سرفروشی کے انداز بدلے گئے، دعوت قتل پر مقتل شہر میں مقتل قتل ہونے کی جگہ لوگ خود آ گئے، ڈال کر کوئی گردن میں توک آ گیا، پھانسی کا رسا لاد کر کوئی کاندھے پہ دار آ گیا، دار وہ تختہ جس کے ساتھ لٹکایا جاتا ہے، مظلوم خود چیزیں لے آئے کہ اب تمہارے پاس کیا بہانہ ہے، دے سکتے ہو تو پھانسی دے دو، ہم مر جائیں گے، کمپرومائز نہیں کریں گے۔ اور جب کوئی خون کی قربانی دیتا ہے تو یاد رکھیں قربانی رنگ لاتی ہے، اور پھر آئندہ نسلوں کو حقوق مل جاتے ہیں، آزادی مل جاتی ہے۔ اور شعر دیکھیے بڑا خوبصورت، کوئی میرے دل سے پوچھے تیرے تیر نیم کش کو، یہ بھی بات کی، تیر نیم کش آدھا چلا ہوا تیر جو مسلسل اذیت بنا رہے، کوئی میرے دل سے پوچھے تیرے تیر نیم کش کو، یہ خلش کہاں سے ہوتی جو جگر کے پار ہوتا۔ اگر تیر طاقت سے چلایا جاتا وہ تو جگر کے آر پار ہو جاتا، لیکن ظالم نے تیر بھی یوں چلایا آدھا کھینچا تیر جو اذیت بنا رہے۔ تو اس پہلے شعر میں ہم نے کیا دیکھا کہ فیض صاحب ظلم کی طاقتوں کو، ظالم سماج کو، ظالم حکمران کو للکار رہے ہیں کہ میں تمہارے خلاف بولتا رہوں گا، محکوم عوام کے حق میں بولتا رہوں گا، تمہارے ظلم کے حربے مجھے چپ نہیں کرا سکتے۔ میں نے پہلے لیکچر میں بہت تفصیل سے بتایا تھا آپ کو کہ فیض صاحب کی محبت کیا ہے، فیض صاحب کا عشق کیا ہے۔ وہ عشق حقیقی، عشق مجازی کی بات نہیں کرتے، عشق حقیقی اللہ کا عشق، عشق مجازی کسی انسان کا عشق، کسی گوشت پوشت کے انسان کا عشق۔ فیض کا عشق دونوں سے مختلف ہے۔ فیض کا عشق ملک کی محبت ہے، فیض صاحب کا عشق غریب عوام کے حقوق ہے۔ فیض صاحب چاہتے ہیں ظلم کی حکومت کا خاتمہ ہو، مظلوم کو حقوق ملے، عوام کو حقوق ملے، لوگوں کو آزادی ہو، اپنی مرضی سے زندگی گزارنے کی، اپنی نظریات کے مطابق زندگی گزارنے کی۔ یہ ہے فیض صاحب کا عشق جس کی یہاں بات ہو رہی ہے۔ بڑھتے ہیں دوسرے شعر کی طرف جی۔ میرے چار اگر کو نوید ہو، صف دشمناں کو خبر کرو، وہ جو قرض رکھتے تھے جان پر وہ حساب آج چکا دیا۔ چار اگر علاج کرنے والی، دوست، احباب، بہی خواہ، مخلص، ویل ویشر۔ نوید خوشخبری، جاؤ میرے دوستوں کو خوشخبری سنا دو، سن کے خوش ہو جائیں گے۔ اور صف دشمناں، میرے دشمن کو بھی یہ خبر سنا دو، وہ حیران ہو جائیں گے، جل مریں گے حسد سے۔ کون سی خبر جس پہ دوست خوش ہو جائیں گے، دشمن حیران ہو جائیں گے، حسد کریں گے؟ وہ خبر یہ ہے، وہ جو قرض رکھتے تھے جان پر وہ حساب آج چکا دیا۔ جان پر کس چیز کا قرض؟ بیٹا ہماری ملک کی مٹی کا قرض، ہمارے وطن کا قرض۔ یہ ہمارا ملک ہے، ہمارا وطن ہے جس نے ہمیں عزت دی، جس نے ہمیں آبرو دی۔ یاد رکھیے بیٹا، میں بار بار یہ بات کیا کرتا ہوں، اگر یہ ملک عزیز پاکستان نہ ہوتا، میں، میرے ماں باپ، آپ سب کے ماں باپ ہندوؤں کے ادنا غلام ہوتے۔ اس سے زیادہ ہماری کوئی حقیقت نہ ہوتی، اس سے زیادہ ہماری کوئی اوقات نہ ہوتی۔ یہ عزت، اوقات، مرتبہ ہمارے وطن کی وجہ سے ہے، ملک عزیز پاکستان کی وجہ سے۔ اگر ملک کو بچانا ہے، ملک پہ مشکل وقت آئے تو انسان ملک کے لیے قربانی دیتا ہے، اپنے وطن کے لیے قربانی دیتا ہے۔ تو فیض صاحب یہی کہہ رہے ہیں کہ میرے وطن نے مجھ سے قربانی مانگی، میں نے قربانی دے دی۔ دوست یہ بات سن کر خوش ہو جائیں گے، دشمن یہ بات سن کر جل مریں گے۔ کس بات پہ؟ کہ ہم تو سمجھتے تھے فیض صرف باتیں کرتے ہیں، لیکن جب وقت آیا تو فیض صاحب نے تو عملاً قربانی دی۔ میں نے پہلے لیکچر میں تفصیل سے آپ کو بتایا تھا کہ راول پنڈی سازش میں ان کو گرفتار کیا گیا تھا، ہم نے یہ بات کی تھی اس جگہ پر، زبانی آپ سے یہ بات ہوئی تھی کہ یہ پوائنٹ، راول پنڈی سازش میں گرفتار ہوئے، سزا ہوئی، ان پہ ایک جھوٹا مقدمہ بنایا گیا وطن سے غداری کا، اور اس میں ان کو قید و بند کی صحبتیں ہوئیں اور ایون ان کو سزائے موت دے دی گئی تھی۔
सराय मौत अनाउंस हो गई, इनको काल कोठरी में डाल दिया गया और फिर इनसे कहा गया कि आप आज भी हुक्मरानों से कंप्रोमाइज़ कर ले, हुक्मरानों से माफ़ी मांग ले, हुक्मरानों के खिलाफ बोलना छोड़ दे, आपको माफ़ कर देंगे। लेकिन फैज़ साहब ने यह जवाब दिया कि मुझसे मेरी ज़िंदगी का सौदा करने आए हो, मैं ऐसी 100 जाने वतन के लिए कुर्बान कर दूंगा। फैज़ साहब ने कंप्रोमाइज़ नहीं किया। यही बात फैज़ साहब को बड़ा बना देती है, यही बात फैज़ साहब को अजीम बना देती है कि उनके ज़ाहिर व बातन में कोई तजाद नहीं है। जितने फैज़ साहब शायरी में अजीम है, अमली ज़िंदगी में उससे ज़्यादा अजीम है। तो उसी वाक़े की तरफ इशारा है कि मेरे वतन ने मुझसे कुर्बानी मांगी, मैं वतन के लिए लड़ रहा था, आवाम के लिए लड़ रहा था, मुझे सराय मौत सुना दी गई, मैंने कबूल कर ली, जुल्म के साथ कंप्रोमाइज़ नहीं किया। मेरे दोस्त ये सुनकर खुश हो जाएंगे, दुश्मन हसद से जल मरेंगे। मफ़हूम देखिए, मेरे दुखों का मदावा करने वालों को ये खुशखबरी सुना दो और मेरे दुश्मनों को भी मेरे दुखों का मदावा दोस्त करने वालों को ये खुशखबरी सुना दो, मेरे दुश्मनों को भी आगाह कर दो कि मैंने अपनी जान कुर्बान करके अपने हिस्से का हिसाब बराबर कर दिया। वतन पे जो वतन का कर्ज था मेरी जान पर, वो चुका दिया। शेर देखिए, खूने दिल दे के निखारेंगे रुखे बरगे गुलाब, गुलाब की पत्तियां, खूने दिल दे के निखारेंगे रुखे बरगे गुलाब, हमने गुलशन के तहफ़्फ़ुज़ की कसम खाई है। वतन के लिए कुर्बानी की बात जो भी आपसे बात की। हर चारागर को चारागरी से गुरेज था। चारागर या रहनुमा या दोस्त नहीं, इस शेर में रहनुमा के मामले में आया कि रहनुमा चाहते तो मेरे दुखों का मदावा कर सकते थे, रहनुमा चाहते तो अवाम को बुनियादी हकूक दे सकते थे, रहनुमा चाहते तो एक मसावात मुबनी मुआशरा कायम हो सकता था, लेकिन उन्होंने जानकर ऐसा नहीं किया, अपने ज़ाती मफादात के लिए। हर चारागर को चारागरी से गुरेज था, वरना हमें जो दुख थे सब लादवा न थे। यानी जालिम हुक्मरान के पास उनका इलाज था, लेकिन जान के नहीं किया गया। तो फैज़ साहब की पूरी तहरीक यही है, जुल्म को ललकारते हैं, जालिम हुक्मरान को ललकारते हैं कि जुल्म की हुकूमत खत्म हो, इनकलाब आए, आवाम को उनके बुनियादी हकूक मिले। रहजन लूटने वाले, रहजनों से तो भाग निकला था, रहजनों से तो भाग निकला था, अब मुझे रहबरों ने घेरा है। कहना क्या चाहते हैं, हमारे रहबर ही राजन हैं, हमारे रहनुमा ही हमें लूट रहे हैं, हमारे रहनुमा ही गाज़िब बने हुए हैं, हमारे हकूक पे डाका डाल रहे हैं, हमें इस जुल्म की हुकूमत को ख़त्म करना होगा, जालिम समाज से टकराना होगा। इसको अगर मैं ये आप समझाऊँ आपको, पाकिस्तान किस लिए बनाया गया था, मसावात होगी, सबको बराबर के हकूक मिलेंगे। लेकिन बदकिस्मती से मुल्क बनने के बाद ऐसा नहीं हुआ, जालिम की हुकूमत रही। तो शायद इसको यूं कहता है कि जलवाए सुबह का अंधों में तो है जोशो खरोश, अक्ल वालों को वही रात नजर आती है। यानी जिन मकासद के लिए पाकिस्तान बनाया गया था, समाजी इंसाफ होगा, बराबरी होगी, वो अभी तक हासिल नहीं हो सका। फैज़ अहमद फैज़ साहब इसी के लिए जंग कर रहे हैं, इसी के लिए जीतोजहद कर रहे हैं कि एक मसावी आदलाना मुआशरा कायम हो, जुल्म की हुकूमत ख़त्म हो और आवाम को हकूक मिले। फैज़ साहब की सारी ज़िंदगी इसी तरह गुजरी, सारी शायरी यही है, शायरी और अमली ज़िंदगी में कोई तजाद नहीं है। ये पहले 2 अशार थे, बाकी 3 अशार आपसे अगले लेक्चर में मुलाकात होती है। अल्लाह।